التوارث والنصف ده كويس وإثبت من الذين آمنوا بالله ورسوله وانت دلوقتي إيمان لا يلا تنسى رسول الله وذلك فضل الله والله ذو الفضل العظيم الله بريء اب ایک اور مقابل جو ہوتی ہے اس راستے پر چلتے ہوئے راستہ یہ کیا ہے اس کی حد آگے آ جائے گا جہاد اور قتال ان پاک اس کام کے لیے ہے یہ اس سورہ مبارک